نحمده و نصلي على رسوله الكريم اما بعد السلام علیکم دوستو، امید ہے سب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ آج ہم بات کریں گے صفوف جریان تبشیر والا۔ صفوف جریان تبشیر والا، اس میں تال مکھانہ 4 تولہ ہے، تبشیر نقرہ 2 تولہ ہے، دانہ الائچی خورد اس میں 6 ماشہ ہے، کشتہ کلی 3 ماشہ ہے۔ تمام چیزوں کا اچھی طرح سے پاؤڈر کر لیں۔ 3 ماشہ صبح و شام دودھ سے عضلاتی اعصابی مزاج ہے، جریان اعصابی عضلاتی 1 نمبر مزاج میں سردی میں ہوتا ہے، کیونکہ اس کا علاج سردی کا علاج خشکی ہے، تو رطوبات اور پانی کی مقدار جسم میں بڑی ہوئی ہے، عضلاتی اعصابی نسخہ کام کرے گا۔ تصفوف جریان تبشیر والا میں نے آپ کو بتایا ہے، جریان احتلام صورت انزال کے لیے بہت مفید ہے، اس کا مزاج جو ہے وہ خشک سرد ہے۔ تو اس کے علاوہ جو مطلب کہ یہ گرمی والا جو غدی اعصابی مریض ہوتے ہیں اس پہ بھی یہ کام کرتے ہیں۔ 4 نمبر غدی عضلاتی اور غدی اعصابی پہ بھی یہ نسخہ کام کرتا ہے، ان کی جو علامات ہیں وہ بھی ختم کرتا ہے۔ تیار شدہ منگوانے کے لیے رابطہ کر سکتے ہیں۔ مردوں کے امراض پر، عورتوں کے امراض پر مکمل کورسز تیار شدہ منگوانے کے لیے، اس کے علاوہ دیگر کورسز جو ہیں وہ تیار شدہ منگوانے کے لیے ہمارے واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ پاکستان بھر میں اور دوسرے ممالک میں میڈیسن منگوا سکتے ہیں۔ ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ دوسری ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم۔